बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज मैं एक रोटी का अमल आपकी खिदमत में लेके हाजिर हुआ हूँ। एक रोटी का ये ऐसा अमल है कि जिसको कर लेने से अल्लाह के करम से, अल्लाह के फजल के साथ आपके घर में रिज्क बरसना शुरू हो जाएगा, आपकी तंग दस्ती दूर हो जाएगी, आपके घर में दौलत आना शुरू हो जाएगी। मेरे वो तमाम भाई और बहनें जो आज रिस्क में कमी की वजह से, रिस्क ना होने की वजह से परेशान हैं, घर में गुर्बत ने डेरे डाल दिए हैं, आज मैं आपको एक रोटी का ऐसा अमल बताऊंगा कि जिसको अगर आप रिस्क में इजाफे की नीयत के साथ, रिस्क में बरकत की नीयत के साथ कर लेते हैं, अल्लाह के करम से, अल्लाह के फजल से आप कभी मायूस नहीं होंगे। एक रोटी का अमल है जो हर घर में पकती है, कोई गरीब से गरीब हो, अमीर से अमीर हो, हर घर में रोटी इस्तेमाल की जाती है। इस अमल को करने का जो सबसे बड़ा फायदा होगा वो ये होगा कि आपका दौलत के हवाले से, कारोबार के हवाले से हर अटका हुआ काम निकल पड़ेगा, हर रुका हुआ काम चल पड़ेगा, हर वो बंद कारोबार, हर वो बंद काम जो खुल नहीं रहा, इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से, अल्लाह के फजल के साथ, अल्लाह के करम के साथ वो चलना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, रिस्क जो है वो अल्लाह ताला की हर अता करदा चीज को कहा जाता है, चाहे वो पैसा है, दौलत है, माल है, इल्म है, ताकत है, अनाज है, फल हैं, सब्जियां हैं, सारी की सारी नेमतें रिस्क में शामिल होती हैं। यानी दुनिया की हर वो चीज जिससे इंसान को फायदा पहुंच रहा हो वो रिस्क कहलाता है। और बंदों को हुक्म दिया गया है कि वो अल्लाह की नेमतों से खूब फायदा उठाएं, मगर हद से तिजावज ना करें। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, और खूब खाओ और पियो, हद से मत निकलो, बेशक अल्लाह ताला हद से निकल जाने वालों को पसंद नहीं फरमाता। नाजरीन, उम्मुल मोमिनीन सैयदा मैमूना को रास्ते में चलते हुए एक अनार का दाना मिल गया। उन्होंने जैसे ही देखा तो उसको उठा लिया और यूं फरमाया कि अल्लाह पाक रिस्क जाया करने वालों को पसंद नहीं करता। यानी अगर मैं ये दाना ना उठाती तो यहाँ किसी की नजर ना पड़ती और इसी तरह ये चीज जाया हो जाती, और इसका जाया हो जाना मेरे अल्लाह को पसंद नहीं। दोस्तों, अगर आपको भी कहीं पर अगर गिरा हुआ रोटी का लुकमा मिल जाए, कोई भी रिस्क, मामूली से मामूली रिस्क मिल जाए, इसको कभी भी उठाने में आड़ महसूस न करें, क्योंकि जब आप अल्लाह पाक की नियामत को जाया नहीं होने देंगे तो इससे आपके रिस्क में भी इजाफा होगा और आपको अल्लाह पाक बेशुमार नेमतें अता फरमाएगा। मेरे और आपके प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना अबू अयूब के घर पे खाना तनावल फरमाया तो आपकी आंखों से आंसू जारी हो गए। आपने फरमाया, रोटी, गोश्त और खुश्क और तर खजूरें, मुझे उस जात की कसम है जिसके कुदरत में मेरी जान है, ये वो नेमतें हैं जिनके बारे में सवाल होगा। रोटी के बारे में मैं आप तमाम भाइयों बहनों से ये कहना चाहता हूँ कि रोटी की कदर कर लें, रोटी की इज्जत कर लें, क्योंकि रोटी एक बहुत ही अजीम तरीन नेमत है। किसी ने खूब कहा है कि कचरे में फेंकी गई रोटियां यही बयान करती हैं कि इंसान पेट भरते ही अपनी औकात और अपने रब को भूल जाता है। जब भी रोटी खा रहे होते हैं, जैसे ही पेट भरता है तो बाकी रोटी को नजरअंदाज कर देते हैं, कूड़े में फेंक देते हैं। अगर यही हाल रहा तो यकीन कीजिए कि जितने मर्जी वजीफे पढ़ लें, जो कुछ मर्जी कर लें, रिस्क में इजाफा नहीं हो पाएगा। जब तक रिस्क की कदर नहीं करेंगे, जब तक रोटी की कदर नहीं कर लेंगे। आज हर घर में रोटी बनाई जाती है, जब भी घर में रोटी बनाए तो इसमें से एक रोटी आपने अलहदा रख लेनी है। वो रोटी अलहदा रखने के बाद इसके ऊपर एक अमल पढ़ना है, जो अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इंशाअल्लाह इस एक रोटी पर किया गया अमल आपके रिस्क दौलत में बेपनाह इजाफा कर देगा, आपके घर से गुर्बत को दूर कर देगा। आप लोगों ने एक रोटी अलहदा रख लेनी है। कोशिश कीजिए कि दिन में 2 मरतबा सुबह और शाम के वक्त ये अमल कर लिया जाए, रात के वक्त भी किया जा सकता है। वजीफा शुरू करने से पहले तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि हमने दुरूद पाक की महफिल के सिलसिले का आगाज किया हुआ है, जिसमें रोज की बुनियाद पर नमाज असर के बाद दुरूद पाक पढ़ा जाता है, जिनमें बुजुर्गों की कसीर तादाद होती है, जिनकी दुआओं में बहुत ज्यादा असर होता है। और नाज़रीन कराम,
آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے، اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں، تاکہ جو ایک سلسلہ ہے ہمارا جو قافلہ ہے اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے جو بتائے وظائف ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں۔ اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کرتے ہیں اور اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں جن سے لاکھوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں الحمدللہ۔ آپ لوگوں نے ایک روٹی لے لینی ہے، اپنے ہاتھ میں پکڑ لینی ہے۔ اب اس روٹی کے اوپر جو عمل پڑھنا ہے وہ نوٹ فرما لیں کہ سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ نے درود شریف درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد 41 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، 41 مرتبہ پڑھیں۔ اس کے بعد پھر 41 مرتبہ پڑھیں یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو، 41 مرتبہ پڑھیں، اور پھر آخر میں ایک مرتبہ درود شریف پڑھ کر اس روٹی کے اوپر آپ نے پھونک مار دینی ہے۔ جیسے اس روٹی کے اوپر پھونک مار دیں، اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ وہ ایک روٹی ہے جس کو آپ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے پرندوں کو کھلا دیں۔ اگر کہیں پر پرندے نہ مل سکیں تو کسی فقیر کو کھلا دیں، اگر کہیں پر فقیر بھی نہ مل سکے تو اگر آپ کے پاس ہمسائے جو کہ کمزور ہیں، آپ سے غریب ہیں، محتاج ہیں، ان کے گھر کھانے کے لیے کچھ نہیں، وہ ایک روٹی اور ساتھ تھوڑا سا سالن اپنے غریب ہمسائے کو دے دیں۔ اگر ایسا بھی نہ کر سکیں تو وہ ایک روٹی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے اپنے گھر کی چھت کے اوپر پھینک دیں، پرندے کھا لیں، جانور کھا لیں، غریب کھا لے، آپ کا ہمسایہ کھا لے، کوئی بھی کھا لے۔ اس روٹی کو کسی کو بھی دینے سے پہلے آپ نے اللہ پاک سے چھوٹی سی دعا مانگ لینی ہے، اے اللہ اس چھوٹے سے عمل کی برکت سے میرے کاروبار کو کھول دے، میرے رزق میں اضافہ فرما دے، میری دولت میں اضافہ فرما دے، میری محتاجی کو دور فرما دے، میرے بند کام کو کھول دے، جس کام میں رکاوٹیں آ رہی ہیں اس کو کھول دے۔ اس طرح آپ نے اپنے لیے کوئی بھی چھوٹی سی دعا مانگ لینی ہے۔ یقین کیجئے ناظرین کہ وہ جو روٹی جس پر آپ نے عمل کیا ہوگا، ابھی کسی پرندے کے پیٹ میں جانے سے پہلے ہی آپ کی دعا اللہ پاک قبول فرما لے گا، کسی غریب کے پیٹ میں جانے سے پہلے ہی آپ کی دعا اللہ پاک قبول فرما لے گا، آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا، کسی محتاج کے پیٹ کے اندر جانے سے پہلے ہی آپ کی دعا قبول ہو جائے گی۔ میرے وہ تمام بھائی اور بہنیں جو آج کے دور میں بہت زیادہ پریشان ہیں، میری ان تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگوں نے ایک روٹی لے کر اس پر یہ عمل کر لینا ہے اور پکی اور سچی نیت کے ساتھ اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ یقین کیجئے کہ ام المؤمنین سیدہ عائشہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے پاس تشریف لائے اور آپ نے دیکھا کہ روٹی کا ایک ٹکڑا زمین پر پڑا ہوا ہے، آپ نے اسے اٹھایا، صاف کیا، پھر کھا لیا اور فرمایا عائشہ اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں تمہاری پڑوسی بن جائیں ان کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آؤ، حسن سلوک سے اگر پیش نہ آئیں تو یہ بھاگ جاتی ہیں، اگر ان کی قدر نہ کریں تو یہ بھاگ جاتی ہیں، اور جس قوم سے یہ بھاگ جاتی ہیں دور چلی جاتی ہیں، ان کی طرف واپس لوٹ کر نہیں آتی۔ آج ہی اپنے گھر میں اپنے بیوی بچوں کو، اپنے بھائیوں کو یہ بتا دیں کہ روٹی کی عزت کر لیں۔ جو انسان روٹی کی عزت کر لیتا ہے اللہ پاک اس کے مال و دولت میں اور اضافہ فرماتا چلا جاتا ہے، اس کو کبھی محتاجی کی، تنگ دستی کی پریشانی نہیں آتی۔ انشاءاللہ آج آپ کی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے، بس سچی نیت کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اس وظیفے کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کر لیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور محترم ناظرین کرام اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو کروڑوں نہیں اربوں مانگتے ہیں،
اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں، تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔